عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم اور شکر ہے کہ اس کے ایسے مناظر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی قدرتیں اور اس کے بہترین مناظر جس کو دیکھ کر ہم اللہ تعالیٰ کی یکسوئی اور اللہ تعالیٰ کی یکتانیت یعنی توحید کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے نبی آپ بول دو جاء الحق، یعنی حق آ گیا، وزہق الباطل اور باطل چلا گیا، یعنی باطل اتنا کمزور ہے اور حق اتنا مضبوط ہے کہ اللہ رب العالمین کی ایک ایک قدرت اس کی بیان کرتی ہے. ابھی دیکھیں یہ پانی کا جو منظر ہے، سبحان اللہ، ایک وسیع اور کشادہ ندیاں، یہ ہمیں بیان دیتی ہیں، یہ ہمیں گواہی دیتی ہیں. دیکھتے ہی آنکھوں کو ایک ٹھنڈک، دل میں ایک سکون، اللہ کی ایک تعریف، اللہ کی ایک قدرت، اللہ کی عظمت، کیا کیا بیان کریں. سبحان اللہ، اللہ خود قرآن میں بولتا ہے افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. سبحان اللہ، وہ سب آیتیں ہمیں ایک پیغام دیتی ہیں. اور آسمان کے تعلق سے بھی اللہ نے بڑی بڑی نشانیاں اور بڑے بڑے عبرتیں اس کے اندر چھوڑی ہیں. بہرحال یہی بات ہے کہ ہم حق کو سمجھیں. حق کے اندر بہت بڑی طاقت ہے. حق کو جو مانتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھتا ہے، اور حق کو جو مان کر ثابت قدم رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ایسا مضبوط بناتا ہے کہ دنیا کی پوری طاقتیں مقابل بھی آ جائیں تو زائل ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے قدرتی مناظر دیکھتے رہنے اور عبرت حاصل کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق دے. آمین.